ربیع الاول کی بابرکت ساعتوں میں قلوب و اذہان کو ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے منور و مزین کرنے کے لیے تکبیر ٹی وی خصوصی پروگرامز کی سیریز پیش کر رہا ہے، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، 19 نومبر تا 30 نومبر۔ پہلا پروگرام مورہا 19 نومبر بروز اتوار شام 6 بجے، موضوع استقبال ماہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میزبان علامہ غفور احمد چشتی۔ دوسرا پروگرام مورخہ 20 نومبر بروز سموار شام 4 بجے، موضوع قبل از ولادت عالمی حالات، میزبان پروفیسر مسعود اختر ہزاروی۔ تیسرا پروگرام مورخہ 20 نومبر بروز سموار شام 5 بجے، موضوع آؤ احسان عظیم کا اجتماعی شکریہ ادا کریں، میزبان حافظ محمد رمضان رضا۔ چوتھا پروگرام مورخہ 21 نومبر بروز منگل شام 6 بجے، عارفانہ کلام، اچیاں شانہ حضور دیاں، میزبان محمد ایوب، مہمان لالا قدیر۔ پانچواں پروگرام مورخہ 22 نومبر بروز بدھ شام 7 بجے، اللہ والوں کا عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میزبان سید مقصود علی شاہ۔ چھٹا پروگرام مورخہ 23 نومبر بروز جمعرات شام 6 بجے، موضوع میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کی فضیلت، میزبان حافظ حسن چشتی۔ دیکھنا نہ بھولیے تکبیر ٹی وی پر۔